अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मीडिया व्यू में खुश आमदीद। नाजरीन, मीडिया व्यू हमारा फोकस इस पर रहता है इन प्रोग्राम की सीरीज़ में कि मीडिया की क्या ज़िम्मेदारी बनती है इस वक्त के मुल्क इतने मुख्तलिफ बहरान से दो चार हैं। आज का जो प्रोग्राम है उसमें हम कराची पर बात करेंगे। कराची में पिछले 24 घंटों में 3-4 अहम चीज़ें हुई। एक तो ये कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने ये फरमाया कि जो IG सिंध हैं उनको क्या बंदूक दी है लोगों को मारने के लिए। उन्होंने अपने कमेंट्स में ये कहा कि 75 लोग मारे गए हैं जनवरी में ही। उसके साथ साथ हमने देखा कि होम जो मिनिस्टर हैं कराची के जुल्फ़िकार मिर्ज़ा साहब, उन्होंने ये फरमाया कि एक ऑपरेशन हो रहा है कराची में जिसका मुझे कोई इल्म नहीं। उसके जवाब में हमने देखा कि मिनिस्टर ऑफ इंटीरियर रहमान मलिक साहब ने ये फरमाया इस्लामाबाद में कि शायद कोई एडमिनिस्ट्रेटिव इसमें गलती हो गई है और अगली दफ़ा वो देखेंगे कि चीफ मिनिस्टर को और होम मिनिस्टर सिंध को दोनों को बताया जाए इस तरह के ऑपरेशन के बारे में। साथ साथ हमें ये भी मालूम है कि कराची में कराची इलेक्ट्रिक सप्लाई कॉरपोरेशन के जो लोग निकाले गए हैं उन्होंने एक धरना किया हुआ है और ये सब सूरत हाल को मद्देनज़र रखते हुए लगता है कि हुकूमत ने तय किया है कि एक राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस करेंगे। ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस 25 जनवरी को उन्होंने ये कॉन्फ्रेंस बुलाई है। अब इस पर आज गुफ्तगू करेंगे नाजरीन कि ये जो तमाम इनिशिएटिव्स हैं उनका मकसद क्या है और ये क्या फिर एक और नया सिलसिला है कुछ इनिशिएटिव्स का या इनसे इनिशिएटिव से कुछ निकलेगा। हमारे साथ शरीके गुफ्तगू हैं यहाँ स्टूडियो में आसमा चौधरी साहिबा, हमारी अपनी आसमा चौधरी साहिबा इन सेशन की एंकर हैं। वेलकम टू द प्रोग्राम। नाज़रीन, कराची से हमें ज्वाइन किया है मुजाहिद बरेलवी साहब ने, एंकर हैं, सीनियर एंकर हैं, तज्ज़िया निगार हैं, CNBC से इनका ताल्लुक़ है। इस्लामाबाद में हमें ज्वाइन किया है सलीम साफ़ी साहब ने, जियो टेलीविज़न के ये एंकर हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बरेलवी साहब और सलीम साफ़ी साहब। अच्छा, शुरू आसमा आपसे करते हैं। वालेकुम सलाम। शुरू आपसे करते हैं आसमा, लेकिन इससे पहले कि शुरू करें नाज़रीन, हमने कुछ शॉट्स निकाले वो हम आपको दिखाते हैं कराची के हवाले से। That Rangers did not take me into confidence, they did not take Chief Minister into confidence, they did not take IG or CCPO into confidence. थी सके तो फेडरल गवर्नमेंट डायरेक्टली उनके ऑर्डर्स दिना हुजन, पर मुझी नॉलेज में न हुआ। उहा मूं प्रोटेस्ट कई है, आया यो प्रोटेस्ट अञा भी कंदुस, छो त बाय माय सिग्नेचर आई साइन दैट समरी जंहिंजे करे हुननि खे पुलिस जा पावर्स आहिनि जेके मुंहिंजी सिग्नेचर सां आहिनि। आई कैन विड्रॉ दोस पावर्स। इन करे मूं इहा शइ हुननि जी रिज़ेंट कई है। दे आर अंडर सिविलियन गवर्नमेंट, दिस इज नॉट मार्शल लॉ, दिस इज डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। जुल्फ़िकार मिर्ज़ा साहब बिल्कुल ठीक कहते हैं, क्योंकि एक एक्शन जिसकी वो बात कर रहे हैं ना वो मुझे पता था और ना ही वो पता था दूसरे जो लोग हैं जो कि अथॉरिटीज़ हैं। बेसिकली जब पुलिस को या रेंजर्स को पावर हैं तो इंफॉर्मेशन हो तो उसका फॉलो अप कर सकते थे। जो मैं ये समझता हूँ कि हो सकता है ये एडमिनिस्ट्रेटिव थोड़ी सी फेलियर हो, मिस कोऑर्डिनेशन हो। तो इन एनी केस है मीटिंग डॉक्टर साहब भी, चीफ मिनिस्टर साहब भी। नाज़रीन, ये आपने सुने बहुत हैरान कुन कमेंट्स आसमा, ये बड़े कमाल की इतने हैरान कौन कि आप इस पे यकीन नहीं कर सकते कि यही जुल्फ़िकार मिर्ज़ा साहब हैं, यही रहमान मलिक साहब हैं। 2 दिन पहले कराची में मौजूद थे और तवील तरीन मीटिंग्स का सिलसिला 12-12 घंटे की मीटिंग्स का सिलसिला जारी था और उसके बाद बाकायदा जब न्यूज़ आई कि रेंजर्स को इख्तियारात दे दिए गए कि कराची में वो ऑपरेशन करेंगी, लेकिन उसके बाद हमने आज देखा कि जुल्फ़िकार मिर्ज़ा साहब असेंबली के फ्लोर पर खड़े होकर कह रहे हैं कि मार्शल लॉ नहीं है, डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट है, उनको IG सिंध को नहीं बताया गया। रहमान मलिक साहब भागे भागे कराची आते हैं और वो भी हाँ में हाँ मिला रहे हैं कि जी मुझे भी नहीं पता था, उनको नहीं पता था। तो जैसे बार बार एक बात की जाती, कराची में तीसरी कुव्वत मौजूद है कि जो हालात को ख़राब करती है, तो ये तीसरी कुव्वत लगता है कि वही आ गई जिसने रेंजर्स को खुद से ही, या तो ये फरिश्ते थे या फिर कोई और लोग थे जिन्होंने रेंजर्स को इख्तियारात दे दिए। और दोनों इंटीरियर मिनिस्टर्स, इतनी बड़ी पोस्ट होती है और इस तरह के गैर जिम्मेदाराना बयानात अगर आएंगे ऑपरेशन स्टार्ट होने के बाद, तो फिर आप उम्मीद कर सकते हैं फिर तो बहुत कुछ हो सकता है इस जमहूरी हुकूमत में, फिर तो बहुत कुछ उम्मीद कर सकते हैं। तो नाज़रीन, तीसरे जो हमारे अपने फरिश्ते हैं मुजाहिद बरेलवी साहब, उनसे बात करते हैं। मुजाहिद साहब, आप कराची में बैठे हैं, आप जरा बताइए नाजरीन को कि पूरे दिन क्या बात होती रही इस पर। अच्छा, मैं वो फरिश्ता हूँ वो जो पकड़े जाते हैं फरिश्तों के लिखे पे नाहक आदमी, कोई हमारा दम तहरीर न था, तो मैं वो वाला फरिश्ता नहीं हूँ। ऐसा है कि आसमा और नसीम थैंक यू और सलीम साफ़ी मुझे सुन रहे हैं
ایک تو مجھے یہ لگتا ہے کہ ہم لوگ جب اسٹیٹمنٹس کی بنیادوں پر پولیٹیکل پارٹیز کے اپنے تبصرے اور تجزیے کرتے ہیں، یہ جانتے ہوئے بھی کہ چاہے رحمان ملک صاحب ہوں، چاہے ذوالفقار مرزا ہوں، چاہے ہماری ایم کم کی قیادت ہو، میں تو عام طور پر یہ کہتا ہوں کہ ان کے بیانات کے کوئی 12 گھنٹے بعد اور 24 گھنٹے بعد ہمیں گفتگو کرنی چاہیے، کیونکہ اس طریقے سے یہ اپنے بیان واپس لیتے ہیں اور ہم لوگ جو ٹیلی ویژن کے لوگ ہیں ان کی اس گفتگو کی بنیاد پر ایک پورا ہم ایک منظر نامہ کھینچ دیتے ہیں۔ تو یہ جو ایک بڑی حیرت کی بات ہے کہ اس طرح پہلے بھی ذوالفقار مرزا صاحب نے کیا نہیں کہا، بعد میں کہا جی میرا یہ مقصد نہیں ہے۔ تو مجھے ایک تو یہ افسوسناک امر لگتا ہے اور ہمیں میڈیا والوں کو اب شاید یہ محتاط ہونا پڑے گا کہ یہ جو ان لوگوں کے بیانات آئیں تو ویسے تو اس طرح دیتے رہیں، لیکن 24 گھنٹے اور 12 گھنٹے کا ضرور انتظار کرنا چاہیے۔ اب یہ جس طرح یہ کہہ رہے ہیں میں قطعاً نہیں سمجھتا اور یہ کیا سبب ہوتا ہے ان کے یہ بیان دینے کا۔ اب جیسے نبیل گبول صاحب ہیں، ایسا لگتا ہے کہ نبیل گبول صاحب سے بڑا کوئی اپوزیشن کا بندہ ہی نہیں ہے، پولیس والے آئیں تو مجھے پکڑ لیں، گھر پہ ہو گیا۔ اب ہمیں بھی حقیقت علم ہے کہ نبیل گبول صاحب کتنے بڑے وہ ریزسٹ کر سکیں گے۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ جو بدقسمتی سے ہماری جو پولیٹیکل پارٹیاں، اور میں سندھ کی بات رکھوں گا، ANP ہو، MPM ہو، پاکستان پیپلز پارٹی ہو، پچھلے 3 سال میں ہم نے ان کے بیانات، ان کے عمل اور پھر اس میں جو فرق دیکھا ہے اس کی بنیاد پر کم از کم میں ایک بہت ہی ایک کراچی کے حوالے سے اور سندھ کے حوالے سے ایک جرنلزم کا، میڈیا کا اور سیاست کا طالب علم رہا ہوں، میں اب سمجھتا ہوں کہ وقت آ گیا ہے کہ ہمیں جب تک ایک ٹھوس طریقے سے ان کی کوئی پارٹیوں کی سوچ اور فکر اور نظریہ نہ آئے، ہمیں شاید اس میں ان کو اہمیت بھی نہیں دینی چاہیے۔ اچھا، انٹرسٹنگ آپ نے بات کی سلیم صافی صاحب، آپ سن رہے ہیں بریلوی صاحب کیا فرما رہے ہیں۔ اگر میڈیا 24 گھنٹے انتظار کرے اور پھر کوئی اس پہ کامنٹ دے، اس سے یہ تو بات نہیں بدلے گی کہ ایک ہوم منسٹر نے اتنی بڑی بات کہہ دی، تو اب وہ بات میں کتنی صداقت ہے نہیں ہے وہ تو بات کی بات ہے، لیکن اس سے یہ تو ثابت ہوتا ہے کہ حکومت جس طرح چلائی جا رہی ہے اس میں کوئی بہت بنیادی خرابی ہے۔ جی نسیم، جو بریلوی صاحب نے جو بات کہہ دی میں سمجھتا ہوں کہ وہ ایک بڑی بنیادی بات ہے اور میں خود بھی اس سے اتفاق کرتا ہوں۔ یہ تو شاید نہیں ہو سکے گا کہ ہم 24 گھنٹے یا 12 گھنٹے انتظار کریں، لیکن یہ بات ان کی ٹھیک ہے کہ ہمیں ان کے بیانات کو سیریس ہی نہیں لینا چاہیے اور اس کی بجائے ایکشن کو دیکھنا چاہیے۔ ہم خود بھی اگر ری ایکٹ کرتے ہیں تو ایکشن کی بنیاد پہ اور اس کا تجزیہ کر کے ہمیں ری ایکٹ کرنا چاہیے، کیونکہ یہ ایک صاحب جو ہے وہ اپنی طرف سے بڑک بازی میں کوئی ثانی نہیں رکھتے، اور ہم نے دیکھا کہ صرف اور صرف وہ عموماً اسی طرح کی دعوے کرنے اور للکارنے اور اس پہ وہ یہ سب کچھ کرے، حالانکہ وہی انٹیریئر منسٹر ہیں، ہوم منسٹر ہیں اس صوبے کے، اور ان کے صوبے میں اور ان کے زیر نگرانی شہر میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ انسان کس طرح قتل ہو رہے ہیں۔ وہ کبھی اسمبلی میں بڑک مار لیتے ہیں، کبھی آ کے ادھر بڑک مار لیتے ہیں۔ جہاں تک رحمان ملک صاحب کا تعلق ہے تو رحمان ملک صاحب آپ دیکھ رہی ہیں کہ وہ سیاست کرتے ہیں، سارا دن وہ پولیٹیکل معاملات میں لگے رہتے ہیں، کبھی بھی ہم نے ان کو انٹیریئر منسٹر کا کام کرتے ہوئے دیکھا نہیں، اور وہ بھی ایک دن ایک بیان دے دیتے ہیں، دوسرے دن دوسری بیان دے دیتے ہیں۔ اس حد تک میں ان کی بات سے اتفاق کرتا ہوں، اور یہ 12-24 گھنٹے کے انتظار کی بجائے ان دونوں کے بیانات کو، یا ان سے اور بھی جو ان پارٹیوں کے لیڈر ہے، بیانات کی بجائے ہمیں ایکشنز کو دیکھ کے اپنا رد عمل ظاہر کرنا چاہیے۔ آسمہ، یہ دیکھیے دونوں ہمارے ساتھیوں نے یہی بات کی کہ یہ انہوں نے کہا کہ ایکشن، لیکن ایکشن یقیناً وہ اہم ہے، لیکن یہ ان کا کہنا بھی جو ہے وہ بہت زیادہ میٹر کرتا ہے۔ ان کا کہنا دیکھیں، ہوم منسٹر اگر صوبے کے داخلی خارجی معاملات کو اگر دیکھ رہا ہے، سیکیورٹی کے معاملات کو اگر دیکھ رہا ہے، اور ڈائریکٹلی انہی کے نالج میں ہونا چاہیے، انہی کے علم میں ہونا چاہیے۔ اگر وہ جب اس طرح کی بات کر رہے ہیں کہ مجھے تو جی پتہ ہی نہیں کہ یہ آپریشن کب سے سٹارٹ کیا گیا، IG صاحب کو جی اعتماد میں نہیں لیا گیا، تو پھر بنیادی سوال جیسے یہ ہے کہ ہم تو سوال کریں گے، میڈیا سوال اٹھائے گا کہ یہ آپریشن کر رہا ہے تو کون کر رہا ہے۔ اگر فیڈرل جو انٹیریئر منسٹر ان کو نہیں پتا، ہوم منسٹر سندھ کو نہیں پتا، تو پھر کون سی ایسی قوت ہے جو اس وقت کراچی کو چلا رہی ہے، کراچی کے معاملات کو دیکھ رہی ہے؟ اس پہ میڈیا سوال اٹھائے گا، اور بہرحال ہمارا تو کام بنتا ہے سوال اٹھانا، لیکن جو کنسرننگ اتھارٹیز ہیں اگر وہ بھی بے بس ہیں، وہ بھی کہہ رہی ہیں کہ ہمارے نالج میں نہیں ہے، تو پھر تو بات میرے خیال سے بہت آگے تک جائے گی۔ ناظرین، اس پوائنٹ پر ہم ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں اور اسی گفتگو کو جاری رکھتے ہیں کہ کراچی کے
اور اسلام آباد کے جو ہمارے ساتھی ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ہمیں ان چیزوں کو زیادہ سیریسلی نہیں لینا چاہیے. آسما کا خیال یہ ہے کہ یہ جو گفتگو ہو رہی ہے وہ بھی اس چیز کی نشاندہی کر رہی ہے کہ جس طریقے سے چلایا جا رہا ہے اس وقت سچویشن کو کراچی میں ڈیسیجن میکنگ کے حوالے سے، اس میں کوئی بنیادی خرابی ہے. بریک کے بعد اس گفتگو کو جاری رکھتے ہیں.